نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے معزز ناظرین آج جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے عرق کاسنی عرق کاسنی کے کیا فوائد ہیں کیا اس کے نقصانات ہیں اور کس چیز میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے اور یہ بہت ہی پرانا اور آزمودہ نسخہ ہے اور ہمدرد دوا خانے کا یہ عرق کاسنی ہے اس کے کیا فوائد ہیں یہ عرق جو ہے خون کی حدت اور صفرا کی تیزی کو دور کرتا ہے ورم جگر کے لیے بہترین نسخہ ہے اس کے استعمال سے جگر کی جو ورم ہوتا ہے جگر میں جو گرمی ہوتی ہے جگر میں جو خون کی حدت ہوتی ہے وہ جو ہے اس کو کم کرنے میں یہ مددگار ثابت ہوتا ہے عرق کاسنی خاص کر کے جن کا جسم گرم رہتا ہے جن کا جسم کے اندر ہلکا ہلکا بخار رہتا ہے اور بخار نہیں جاتا پرانا بخار ہو جاتا ہے جیسے کہ ٹائیفائڈ وغیرہ یا ملیریا وغیرہ یا جگر کی گرمی کی وجہ سے بخار رہتا ہے اس کے لیے یہ بہترین نسخہ ہے اس کا جو ہے استعمال کریں گے تو جگر کی گرمی جو ہوگی وہ ختم ہوگی صفرا کی زیادتی ختم ہوگی جسمانی جسم کے اندر جو پیشاب کی روانی ہے وہ جاری ہو جائے گی اور پیشاب جاری ہونے سے جو جگر کی گرمائش ہے وہ پیشاب کے ذریعے خارج ہو جاتی ہے خون کے اندر جو حدت ہوتی ہے جس کی وجہ سے فوڑے پھنسی نکلتے ہیں جسم میں گرمی ہوتی ہے جسم میں ہیٹ اپ ہو جاتا ہے جسم میں بخار کی حدت بڑھ جاتی ہے اس کے لیے بھی یہ بہت ہی اچھا نسخہ ہے تو آپ اس کو استعمال کریں یہ صبح کھانا کھانے کے بعد آدھا کپ چھوٹا چائے والا آپ استعمال کر سکتے ہیں اور رات کو بھی کھانا کھانے کے بعد آدھا کپ آپ استعمال کر سکتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے مسلسل استعمال کرنے سے آپ کا جو ہے بخار جو جگر کی گرمی سے ہوگا وہ ٹھیک ہو جائے گا جو جسمانی گرمی ہوگی وہ ٹھیک ہو جائے گی جو صفرا پیدا ہوگا جسم کے اندر وہ ختم ہو جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ آپ استعمال کر کے اس سے فائدہ حاصل کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا وما علینا الا البلاغ